13 मासूमों की मेहनत एक तरफ, अकेली ज़हरा के 4 घंटे दरबार के। अहले सुन्नत हमारे भाई हैं, उन तक बातें पहुंची नहीं, उन तक पहुंचाओ। ये ज़माने की करवटे, ये हालात के बदलना, ये इशारा है कि कोई आ रहा है। हमेशा जब कोई बड़ा आता है तो माहौल में तब्दीली आती है, यकीनन कोई आ रहा है। कोशिश करो कि अगर हमें दौरे इमाम नसीब हो जाए तो कम अज कम हम इमाम के सामने इतना तो कह सकें कि मौला मैंने जिंदगी में एक बंदे को तेरी दादी का हक सुनाया था, एक बंदे को सुना दो, एक। सोशल मीडिया पे बैठने वाले नौजवान, दोस्तों के साथ स्कूल कॉलेज यूनिवर्सिटी में जाने वाले, अपने दोस्तों को दावत पे बुलाओ, खुद खर्च करो, उन्हें बिठाओ, उन्हें को देखो दूसरी खुशकपियों में हम कितना टाइम गुजारते हैं। आज एक बहुत अहम बात करनी है, मोहब्बत से बिठा के उन्हें सिर्फ इतना पूछो, उनको आज के बाद पढ़े लिखे हो, तहकीक करो। अब हमें किताब लेने के लिए मौलवी के घर जाने की जरूरत नहीं पड़ती, हमारी उंगलियों के नीचे कायनात की लाइब्रेरी है। सिर्फ इतनी तहकीक करो कि मोहम्मद की बेटी का कसूर क्या था। बाबे के बाद थोड़े दिन जिंदा क्यों रही? तबई मौत तो नहीं गई, बीमार तो नहीं थी हुसैन की। उन 10 में से एक तुमसे फिर अलहदा जाके पूछेगा, उस दिन तूने बात की थी, मैं बड़ा परेशान रहा हूं, मैंने दोस्तों में पूछा नहीं, अब अकेले बैठे हैं, तू बता क्या हुआ था बीबी को। उसका हाथ पकड़ना, वजू करना, वजू करके उसके सामने कुरान रखना, कुरान पे हाथ रख के कहना कत्ल हुई थी तुम्हारे नबी की बेटी। मैं कुरान पे कसम देता हूं, घर आके मारा था मुसलमानों ने रसूल की बेटी। आज रुको, जिसका हाय ज़हरा, जिसकी मां ने इस्लाम को सारी दौलत दे दी, उसकी बेटी हक से महरूम है। शरीयत मोहम्मद में, कानून कुदरत में बेटी बाप के विरासत में हकदार होती है। शिया मजहब में बेटी को हक दिया जाता है, लेकिन हमारे मुआशरे में माहौल का असर कुछ ऐसा है, अक्सर बहनें भाइयों से हक नहीं लेती। बनता है उनका, शरई तौर पे उनका हक है। घरों का माहौल ऐसा होता है, बचपन से बहन को भाई से प्यार करना सिखाया होता। बाप अपनी जिंदगी में कहे बेटा मैं जागीर तकसीम करने लगा, रो के कह दिया बाबा भाइयों को लिख दे। बेटा तू रो के दी बाबा सूखी रूखी जो मिलेगी खा लूंगी, बस भाइयों को एक वसीयत करना, मेरा पेट का दरवाजा बंद ना करना। ऐसा ना हो मुझे बाद में कहे इसने तो अपना हक ले लिया था, बाबा मैं तेरे घर में आ सकूं, बाबा मुझे तेरे घर से बड़ा प्यार है। मैंने अपनी आंखों से मंजर देखे हैं, बहनें अदालतों में प्रॉपर्टी के कागजात पे दस्तखत करने के बाद बाबा जी भाई के हाथ पे कागज देती, देखा दे लिख दी है मैंने जागीर तेरे नाम, अल्लाह तेरे नसीब करे, बस एक एहसान कर देना मेरा कफन जरूर ले आना। बहनों को कफन भाइयों के घर का अच्छा लगता है। ये जो बातें मैंने की हैं ये मेरी जाती बातें थी, आप इसकी तायीद करते। बहनें भाइयों को हक देती है कि नहीं देती? सर पे कुरान रख के बताओ आज हमारी बहनें भाइयों को हक दे देती हैं। चली जो गई थी दरबार में, एक बार हाकम कह देता बीबी हमें चाहिए,
کریمہ ماں کی بیٹی تھی، سخی باپ کی بیٹی تھی، دوسرا لفظ نہ کہتی، دربار میں وہی کے وہی دے کے آ جاتی۔ ہم 1400 سال سے گلیوں میں رو اس لیے رہے ہیں، زہرا سے مانگا نہیں گیا بلکہ کہا گیا فاطمہ تو جھوٹ بول رہی۔ 3 بار گری ہے دربار میں محمد کی بیٹی، رو کے کہتی چچا سلمان ان سے کہے مجھے بیٹوں کے سامنے جھوٹا نہ کہے۔ مجھے بیٹوں کے سامنے جھوٹا نہ۔ لاہور والو، عزت سیدہ کی قسم، شہادت سیدہ پڑھی نہیں گئی، ہم نے بھی ڈر ڈر کے پڑھی۔ منبر میں علی کے فضائل چھپائے گئے ہیں تو سیدہ کے مصائب چھپائے گئے، خوف کی وجہ سے بندوں نے 2-4 جملے سیدہ کی شہادت کے پڑھے، دکھ پڑے ہی نہیں سیدہ کی۔ یہ نہیں کہ کتابوں میں لکھے ہیں، پڑھے نہیں گئے، اور جو لکھے ہیں وہ بھی پورے درد نہیں ہیں، تھوڑے سے۔ یہ تو کسی کو بھی نہیں پتا کتنی زخمی تھی۔ سیدہ کا نام لے کے، بی بی کو یاد کر کے، سیدہ کی دہلیز کی نوکری کی ہے، جتنی چھوٹی سی ذاکری ہے بی بی سے مانگی ہوئی ہے۔ سیدہ پہ توکل کرتے ہوئے میں پہلا درد پڑھ دیتا ہوں، لاہور برداشت کرے گا تو اگلا درد سنا دوں گا، ورنہ یہیں پہ سلام کر دوں گا۔ صرف تمہیں ساری زندگی ممبر سے ذاکر اور خطبہ نے یہی سنایا ہے کہ بی بی دربار سے گھر گئی ہے تو سر کے بال سفید تھے، کمر جھک گئی تھی، سر کے بال سفید تھے، کمر جھک گئی تھی، سر کے بال سفید تھے، کمر جھک گئی تھی۔ کوئی سید بیٹھا ہے مجھے امتی سمجھ کے معاف کر دے، مجھے زہرا کے حق کی قسم ہے میں غلط پڑھوں، غازی مجھے معاف نہ کرے۔ بی بی دربار سے گھر واپس گئی ہے، بی بی کا دائیں ہاتھ رخسار پہ تھا، محمد کی بیٹی کا ایک ہاتھ چہرے پہ تھا۔ بی بی اپنے حجرے میں گئی ہے، شام کی ملکہ ماں کے پیچھے دوڑی، رو کے جا کے کہتی ہے اماں تجھے دربار میں کسی نے مارا بھی ہے؟ رو کے کہتی آہستہ بول میرا حسین مر جائے گا۔ آج لوگ آہستہ بول میرا حسین مر جائے گا۔ درد تو پڑے ہی نہیں گئے، زخم تو سنائے ہی نہیں، جو آنکھیں خشک رہ گئی۔ ماتم کی تیاری کرو، میں تمہارے لیے ایک زینہ اور اوپر آنے لگا۔ آدھے سے زیادہ زخم پترول نے علی کو بھی نہیں بتایا۔ بابا جی مجھے بادشاہ حسین کی عزت کی قسم ہے، آدھی رات کو چھپ چھپ کے علی گھر میں آتے، سیدہ کے حجرے کا پردہ اٹھا کے علی چھپ چھپ کے زخمی زہرا کو ریت پہ تڑپتا ہوا دیکھ پہ علی اٹھ کے اپنے بچوں کو اٹھاتے، گھر کے کونے پہ جا کے علی جیسا امیر المومنین مٹیوں پہ بیٹھ جاتا۔ علی رو کے کہتے مجھے بتاؤ تمہاری ماں کتنی زخمی ہے، مجھے بتاؤ تمہاری ماں کو کہاں کہاں زخم آیا ہے۔ ایک دن حسن کی آواز آئی بابا تو شیر خدا ہے، تو میری ماں کا درد برداشت کرے گا؟ آواز آئی حسن سنا، حسن نے دائیں ہاتھ علی کے سر پہ رکھے گا، بابا تیری غربت کی قسم ہے کئی راتیں ہو گئی ہیں ہماری ماں نماز میں قنوت نہیں پڑھ رہی، ہماری ماں کے ہاتھ قنوت کے لیے نہیں ہوتے۔ ایک درد اور آگے پڑھو، قنوت نہیں پڑھ رہی ہماری ماں۔ اب سوال کرو مجھ پہ، تو جو ذاکر سیدہ ہے بتا قنوت کیوں نہیں پڑھتی تھی؟ چلو جو درد تم نے سنا ہے میں اسی کے سے لفظ نکالوں، ساری زندگی تم نے ممبر سے سنا، بی بی کا پہلو زخمی تھا، پھر یہی ممبر تمہیں سناتا ہے کہ تسبیح نہیں کرتی تھی۔ اب مجھ پہ سوال کرو، زخمی پہلو تھا، تسبیحات سے کیوں نہیں ہو سکی؟ زخمی تو رسول کی بیٹی کا پہلو تھا، بی بی کے ہاتھ سے تسبیح نہیں ہو سکی۔ اس جملے کے بعد میں ممبر چھوڑ دوں گا، کوئی سید بیٹھا مجھے معاف کر دینا، کوئی امتی بیٹھا ہے تو ماتم کی تیاری کر لینا۔ فضا روایت کرتی ہے، فضا کہتی جب چلے ہوئے دروازے کے نیچے گری ہوئی تھی محمد کی بیٹی، مسلمانوں نے علی کے گلے میں رسی ڈالی ہے، زہرا